کتنا کچھ کہنا ہے پھر بھی ہے دل میں سوال کہیں, سپنوں میں جو روز کہا ہے وہ پھر سے کہوں یا نہیں. مجھے معاف مت کر, جیا اس میں بھی کتاب بن کر, میرا بھائی مجھے کھیلا اس نے صاف بن کر, میرا خاص میں مارا نکلا صاف بن کر, اب بتن کر اور سوچ سینسر کوئی پیدا نہیں کر.